बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 अप्रैल 2023 रोज़ हफ्ता 24 रमज़ान बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी वहाँ से हम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तानी नौजवान 5400 किलोमीटर पैदल सफ़र करके मक्का मुकर्रमा पहुँच गया। पाकिस्तान के शहर उकाड़ा से हज के लिए पैदल सफ़र करने वाले उस्मान अरशद 5400 किलोमीटर फासला तय करके सऊदी अरब के शहर मक्का पहुँच गए हैं। नौजवान उस्मान ने हज के लिए अपने आबाई इलाके पंजाब के शहर उकाड़ा से गुज़श्ता साल 1 अक्टूबर को पैदल सफ़र का आगाज़ किया था। उन्होंने एक ट्वीट में बताया कि मक्का पहुँच कर उन्होंने उम्रे की सआदत हासिल कर ली है, जिसकी उन्होंने तस्वीर भी शेयर की। इससे पहले एक और ट्वीट में उन्होंने बताया कि वो 6 माह और 13 दिन में 5400 किलोमीटर का पैदल सफ़र करके यहां पर पहुंचे हैं। सऊदी रिफाइनरी प्रोजेक्ट की नई पॉलिसी चंद हफ्तों में फाइनल हो जाएगी। पाकिस्तान के वजीर बराए पेट्रोलियम ने कहा है कि ग्वादर की बंदरगाह पर सऊदी ऑयल रिफाइनरी के 10 अरब डॉलर के मंसूबे से मुतल्लिक नई पॉलिसी इस हफ्ते काबीना में ज़ेर गौर आई और चंद हफ्तों में उस पर हतमी फैसला हो जाएगा। अरब न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान इस वक्त मुआशी मुश्किलात से दुचार है और उसे ज़र मुबादला की शदीद ज़रूरत है और ये पेट्रोलियम मसनूआत है उसकी दरामद पर आने वाले अखराजात को कम करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के तवानाई पर आने वाला जो खर्चा है वो सबसे ज़्यादा है। फ़्लाइट में ताख़ीर होने पर मुसाफिरों के हकूक़ क्या हैं? सिविल एविएशन का कहना है कि फ़ज़ाई सफ़र में ताख़ीर होने पर मुसाफिरों का हक़ है कि वो कानून के मुताबिक मुकर्रर मराआत के हसूल के लिए मुतालबा करें। सिविल एविएशन के ट्विटर पर इस हवाले से जारी आगाही नोटिस में मज़ीद कहा गया है कि अगर फ़्लाइट में होने वाली ताख़ीर 1 घंटा है तो सूरत में मुतल्लिका फ़ज़ाई कंपनी से ड्रिंक्स वगैरह तलब की जा सकती हैं। परवाज़ में होने वाली ताख़ीर 3 घंटे तक होने की सूरत में फ़ज़ाई कंपनी मुसाफिरों को हल्का खाना फराहम करने की पाबंद होती है, जबकि ताख़ीर 6 घंटे या उससे ज़्यादा होने पर मुतल्लिका एयरलाइन से होटल जो है वो तलब किया जा सकता है, जिसमें ट्रांसपोर्ट की सहूलत भी शामिल होगी। सिविल एविएशन के कवानीन वाज़ेह हैं। इस हवाले से अगर किसी को फ़्लाइट में डिले का सामना हो और एयरलाइन जो है मुसाफिर को मुकर्रर जो मराहत हैं वो नहीं देती, इस सूरत में एयरपोर्ट पर मौजूद सिविल एविएशन के काउंटर से रजू करके अपने हक़ का मुतालबा किया जा सकता है। सऊदी अरब में जुमेरात को ईद उल फितर का चाँद देखने की अपील। सऊदी अदालत उज़्मा ने अपील की है कि जुमेरात 29 रमज़ान बमुताबिक 20 अप्रैल 2023 को सऊदी अरब में ईद उल फितर का चाँद देखने की कोशिश की जाए। सबक न्यूज़ के मुताबिक आला अदालत की जानिब से जारी बयान में मज़ीद कहा गया है कि उम्मुल कुरा कैलेंडर के हिसाब से 1 रमज़ान जो है 23 मार्च को था। इस हवाले से आला अदालत चाहती है कि सऊदी अरब के शहरी या यहाँ पर रहने वाले तमाम मुसलमान 29 रमज़ान मुबारक बरोज़ जुमेरात बमुताबिक 20 अप्रैल ईद उल फितर का चाँद देखने की कोशिश करें। चाँद देखने के लिए तमाम मरवजा जो तरीके हैं इस्तेमाल किए जा सकते हैं। दूरबीन या बगैर दूरबीन के भी चाँद देखने की कोशिश हर इलाके में की जाए। अदालती बयान में मज़ीद कहा गया जिन्हें 29 रमज़ान बरोज़ जुमेरात बमुताबिक 20 अप्रैल ईद उल फितर का चाँद दिखाई दे जाए, वो फौरी तौर पर अपनी गवाही जो है वो करीबी तरीन जो अदालत है वहाँ पहुँच कर रिकॉर्ड करवाएँ। सऊदी अरब में स्नैपचैट वीडियोज़ और एक अनाउंसर पर 7,10,000 रियाल जुर्माना। सऊदी अरब में ऑडियो विजुअल जो मीडिया है उसके जनरल कमीशन ने मीडिया की कुछ खिलाफवर्जियों की तफसीलात के बारे में बताया। उन तफसीलात में बताया गया कि उन खिलाफवर्जियों में खेलों के जुनून को हवा देना और नाजेबा ज़ुबान इस्तेमाल करना शामिल है। खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। स्नैपचैट वीडियोज़ बनाने वाले एक शहरी और एक अनाउंसर पर 7,10,000 रियाल का जुर्माना किया गया। जिन लोगों को समन जारी किया गया उनमें स्नैपचैट प्लेटफॉर्म पर मवाद बनाने वालों में से भी एक शख्स शामिल हैं। उसने मीडिया के ज़वाबत की वाज़ेह खिलाफवर्जी करते हुए मीडिया मवाद और अवामी शायदगी के कंट्रोल की खिलाफवर्जी करने वाला डाटा शाया किया था। मक्का मुकर्रमा में एक मोतमर गिरकर उम्रा करते हुए ज़ख्मी। मक्का मुकर्रमा में एक 50 साला नाइजीरियन शहरी उम्रा करते हुए गिरकर ज़ख्मी हो गया। हरम की तिब्बी टीमों ने फ़ौरन मौका पर पहुंचकर इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी। मक्का हेल्थ क्लस्टर के तर्जमान ख़ातिम अल मसूदी ने अरेबिया नेट के बताया कि मक्का मुकर्रमा हेल्थ क्लस्टर के रुकन अजियाद एमरजेंसी हस्पताल की मेडिकल टीम ने मरीज़ को कामयाबी से और फौरी तौर पर एमरजेंसी ट्रीटमेंट दिया और मरीज़ की जान बचाने में कामयाब रहे। तिब्बी अमले के मुताबिक मोतमर के दाएं जानब एक पसली में फ्रैक्चर और अंदरूनी खून रिसने की वजह से सांस लेने में दुश्वारी है। उसको मज़ीद इलाज के लिए मक्का मुकर्रमा के अल नूर हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है।
سعودی ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ برائے ریلوے سراب نے ٹرین اور اسٹیشن آپریشن پروگرام میں ریلوے انڈسٹری کے شعبوں میں سے ایک میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے 3 ماہ کی مدت کے لیے رجسٹریشن اوپن کرنے اور ریلوے کمپنی سار کے لیے کام کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس میں شرط یہ رکھی گئی ہے کہ درخواست دینے والا سعودی شہری ہونا چاہیے اور انگریزی زبان میں جو آئلٹس ہے اس کا 4 بینڈ اس سے کم نہیں ہونا چاہیے۔ مسجد الحرم میں معتکفہ جو خواتین ہیں ان کی خدمات کا مربوط نظام۔ مسجد نبوی میں بھی 700 اعتکاف کرنے والے مسجد الحرم میں اعتکاف میں بیٹھنے والی خواتین کی خدمت کے لیے ایک جامع نظام بنایا گیا ہے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی 700 جو معتکفین ہیں ان کو بہتر سہولیات کے لیے انتظام کیا گیا ہے۔ حرمین شریفین کے امور کے انتظام ادارے نے بتایا کہ مسجد الحرم میں رمضان کے آخری اشرا میں خواتین کی بڑی تعداد بھی اعتکاف میں بیٹھی ہے۔ معتکفات کے لیے خواتین کی خدمت کی امور ایجنسی نے تیاریاں کی ہیں۔ مسجد الحرم میں اعتکاف کی عبادت میں مشغول خواتین کے لیے یونٹ خصوصی جو ہے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ مکہ مکرمہ کا بلدیہ کا آپریشن غیر معیاری تندور کو سیل کر دیا گیا۔ مکہ مکرمہ میں بلدیہ کی تفتیشی ٹیموں نے غیر قانونی تندور کو سیل کر دیا۔ مالکان کے خلاف بغیر لائسنس اور حفظان صحت کے خلاف کام کرنے پر مقدمہ درج کر دیا گیا۔ طبق نیوز کے مطابق المصفلہ بلدیہ کی ٹیموں نے علاقے میں قائم ایک تندور پر چھاپا مارا جہاں حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے روٹیاں پکائی جا رہی تھیں۔ بلدیہ کے ذمہ داران کا کہنا تھا کہ تندور میں کام کرنے والے حفاظت جو صحت ہے اس کے اصولوں کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو رہے تھے۔ تندور میں روٹیوں کے لیے تیار کردہ آٹا جس جگہ گوندا جا رہا تھا وہاں صفائی نہیں تھی، جبکہ آٹا بھی انتہائی غیر معیاری اور انسانی استعمال کے قابل نہیں تھا۔ کمزور ممالک کے قرضوں کا مسئلہ حل کیا جائے، سعودی وزیر خزانہ سعودی وزیر خزانہ محمد الجدان نے کہا سعودی عرب بین الاقوامی توانائی ایجنسی کی مدد کے لیے پرعزم ہے۔ کم آمدنی والے ملکوں کی مالی اور فنی مدد کو یقینی بنانے کے لیے سرگرم مشن کو ضروری سمجھتے ہیں تاکہ متاثرہ ممالک درپیش چیلنجز سے بہتر طور پر نمٹ سکیں۔ اخبار 24 کے مطابق الجدان نے عالمی مالیاتی فنڈ اور عالمی بینک کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بہت سے زیادہ کمزور ممالک کے ریاستی قرضوں کا مسئلہ حل کیا جانا ضروری ہے۔ انہوں نے مزید کہا مذکورہ ممالک کے قرضوں کا مسئلہ حل کرنے کے لیے مشترکہ جدوجہد کی جائے۔ سعودی وزیر خزانہ نے مزید کہا کہ عالمی بینک جو ہے اس کو بڑے ٹارگٹ کے لیے کام کرنا چاہیے، ایک تو شدید غربت کا مسئلہ حل کرنے اور دوسرا خوشحالی بہتر بنانے پر بھی توجہ دی جائے۔ کورونا سے شفایابی میں اضافہ، نئے کیسز میں کمی۔ سعودی عرب میں وزارت صحت نے کہا کہ گزشتہ ایک دن میں کورونا کے مزید 225 کیسز کی تصدیق ہوئی۔ وائرس سے متاثرہ مزید افراد کی تصدیق ہونے کے بعد اب تک کووڈ-19 کے مجموعی کیسز کی تعداد 8,38,117 تک پہنچ گئی ہے۔ آنچل نیوز نے وزارت صحت کی جانب سے 14 اپریل 2023 بروز جمعہ کو جاری ہونے والے اعداد و شمار کے حوالے سے مزید کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں 325 افراد کورونا سے صحت یاب ہوئے، جس کے ساتھ ہی اب تک اس مرض سے شفا یاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 8,23,622 ہو گئی ہے۔ اقامے کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس کا جوازات کے سسٹم سے کیا لنک ہونا ضروری ہے؟ سعودی عرب میں محنت قوانین کے تحت کارکنوں کو طبی خدمات کی مد میں میڈیکل انشورنس پالیسی فراہم کرنا ضروری ہے۔ میڈیکل انشورنس پالیسی حاصل کیے بغیر اقامہ کی تجدید ممکن نہیں ہوتی اور اس کا جوازات کے سسٹم سے منسلک ہونا بھی ضروری ہے۔ ایک شخص نے اہلیہ کے اقامے کی تجدید کے حوالے سے جوازات سے دریافت کیا ہے کہ اہلیہ کے اقامے کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس کرائی تھی مگر وہ جوازات کے سسٹم سے لنک نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے میرا اقامہ بھی تجدید نہیں ہوا۔ تاخیر پر جرمانہ ہوگا کیا؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید میں 3 دن سے زیادہ تاخیر ہونے پر پہلی بار 500 ریال جرمانہ ہوتا ہے، دوسری بار 1000 ریال۔ واضح رہے سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے نظام کے مطابق سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی کارکنوں کے اقامے کی تجدید کے لیے لازمی ہے کہ کارکن اور ان کے اہل خانہ کی میڈیکل انشورنس ایسی کمپنی سے کرائی جائے جو جوازات کے سسٹم سے لنک ہو۔ غیر معیاری ایسی کمپنی جو جوازات کے سسٹم سے منسلک نہیں ہوگی وہاں سے میڈیکل پالیسی حاصل نہ کی جائے، کیونکہ بنیادی ضرورت اقامہ کی تجدید ہے۔ اگر اقامہ بر وقت تجدید نہیں ہوتا اس صورت میں جرمانہ عائد کر دیا جاتا ہے۔ وزارت صحت اور جوازات کے سسٹم کو ڈیٹا اپڈیٹ رکھنے کے لیے لنک کیا گیا ہے تاکہ فرضی میڈیکل انشورنس سے لوگوں کو مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ خیال رہے بعض لوگ معمولی رقم لے کر فرضی میڈیکل انشورنس کرانے کا دعویٰ کرتے ہیں جو غلط ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ایسے انشورنس کرانے والوں کو اقامہ کی تجدید ہی نہیں بلکہ بعد میں میڈیکل کی سہولت لینے کے لیے بھی بہت جتن کرنا پڑتے ہیں اور انہیں پرابلمز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بات کر لیتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق آج جو ہے وہ ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔ بات کرتے ہیں پہلے پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 81 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 74 روپے 83 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 74 روپے 86 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے جو ہے وہ 74 روپے 91 پیسے، منی گرام 74 روپے 93 پیسے اور ٹیلی منی 74 روپے اور 89 پیسے دے رہا ہے۔
انڈیا کی بات کرتے ہیں. انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 38 پیسے, ایس ٹی سی پے جو دے رہا ہے 21 روپے اور 44 پیسے, تحویل راجی دے رہا ہے 21 روپے 45 پیسے, ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے 51 پیسے, منی گرام 21 روپے 43 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے اور 40 پیسے دے رہا ہے. یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.